अच्छा बोलना, अच्छा लिखना कामयाबी की कुंजी है। जो स्टूडेंट अच्छा लिख लेता है, अच्छा बोल लेता है, टू द पॉइंट इन्फॉर्मेशन दे रहा है, तो समझें कि आधी कामयाबी उसने हासिल कर ली है। इसी की प्रैक्टिस डेली हम करवाते हैं अपने स्टूडेंट्स को। अच्छा लिखना और अच्छा बोलना सिखाया जाता है इस एकेडमी में, और यही वजह कि कामयाबी का राज भी यही है कि हमारे जो स्टूडेंट्स हैं वो कामयाब हो जाते हैं। फिर मैनर्स, गुड मैनर्स। मैनर्स, बैठना कैसे क्लास में, बातचीत कैसे करनी है, आप में और एक दूसरे जो स्टूडेंट में फ़र्क होना चाहिए। एक तरबियत याफ्ता स्टूडेंट में और गैर तरबियत याफ्ता में फ़र्क होना चाहिए कि ज़रा कि आप इधर पढ़ रहे हो, मेरे पास तैयारी कर रहे हैं, तो यहाँ से अगर ग्रूमिंग मिल रही है, ट्रेनिंग आपकी हो रही है, तो आप जब पेश हों उनके सामने, पैनल के सामने, वाज़े फ़र्क नज़र आना चाहिए कि वाकई आप किसी अच्छे इदारे में पढ़ के गए हैं। क्योंकि आगोश सदफ़ जिसके नसीबों में नहीं है, आगोश सदफ़ जिसके नसीबों में नहीं है, वो कतरे नेसा कभी बनता नहीं गोहर। तो यह आगोश सदफ़ है। यह आपका फ्यूचर महफूज हाथों में है। अच्छे अच्छे टीचर्स आते हैं आपके सामने, बामल लोग आते हैं, ऐसे असातिज़ा कराम को मदऊ करते हैं जो बामल भी हैं और जिनसे से सीखने को बहुत कुछ मिलता है। अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे दोस्तों से मेरी दोस्ती है, ऐसे दोस्त हमारे शोबे का हिस्सा हैं, हमारे इदारे का हिस्सा हैं। तो ये बच्चे शुरू में देखें कैसे थे, आहिस्ता से इनकी कैसे ग्रूमिंग हो रही है, ये आपके सामने है। तो सबसे पहले हम दावत देंगे गुफ्तगू की। कोयटा का बच्चा है जिसका नाम है गयास। इसने आज माशाल्लाह पीटी टेस्ट जो है ना फर्स्ट है, ये ओवरऑल फिज़िकल फिट है। अरसलान साहब ने इसको भेजा है, हमारे दोस्त हैं, तो अरसलान साहब को ये वीडियो का लिंक ज़रूर सेंड कीजिएगा, वो खुश होंगे कि बच्चा माशाल्लाह से ग्रो कर रहे हैं यहाँ पे। तो इस बच्चे ने फिज़िकल में तकरीबन 6.25 मिनट में पहुँच गया था, 1 माइल 6.25 मिनट में, जो PMA स्टैंडर्ड है। अभी से इसने प्रैक्टिस की है। इसके अलावा इसने पुलअप सही किए हैं, पुशअप सही किए हैं। प्रूफ के तौर पर वीडियो मैंने लिंक में शेयर की हुई, देख सकते हैं इसकी। ज़्यादा मैं बोलूँगा नहीं, एक्शन स्पीक्स लाउडर देन वर्ड्स, तो इसका वो देख लें, खुद पता चल जाएगा। तो बेटा आपने टॉपिक अनाउंस करना है कि किस टॉपिक पे बोलना है, और टू द पॉइंट सिर्फ 2 मिनट बोलें, लंबी तकरीर नहीं चाहिए जी। गयास फ्राम कोयटा। नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मेरा टॉपिक है वर्जिश के फ़ायदे। जैसे कि इंसान के लिए जितने खुराक बढ़ने के लिए, ग्रूमिंग करने के लिए खुराक की ज़रूरत होती है, बॉडी के लिए जो ग्रोथ, इंसान की ग्रोथ के लिए खुराक की ज़रूरत होती है, इसी तरह बॉडी को अच्छे और तंदुरुस्त रखने के लिए वर्जिश की ज़रूरत होती है। अगर आप बॉडी को वर्जिश नहीं देते हो, जैसे कि अगर मैं एक मिसाल देता हूँ कि 2 छुरी है, इनमें से 2 छुरी लाओ, एक रखो, दूसरे से काम करो। जो रखा है वो जंग पकड़ेगा, ख़राब हो जाएगा, जो इस्तेमाल हो रहा है वो तेज़ हो जाएगा। इसी तरह बॉडी का भी इसी तरह मिसाल है कि अगर आप उसे वर्जिश करवाते हो तो वो बराबर हो जाती है, तंदुरुस्त हो जाती है। अगर आप वर्जिश नहीं करते हो, आपका दिमाग तेज काम नहीं करेगा, आप सुस्त रहोगे, किसी काम में दिलचस्पी नहीं होगी। अगर आप वर्जिश करोगे, जिस भी टाइम, सुबह सवेरे असल का बहुत अच्छा टाइम होता है जिस पे हम रोज़ाना जाते हैं और करते हैं, तो इससे बंदे का दिमाग तेज़ हो जाता है, बंदे का काम में दिल लग जाता है। तो जैसे कि तंदुरुस्त रहने के लिए वर्जिश बहुत लाजमी है। तो अगर आप सोए रहोगे, सुबह वक्ती वर्जिश नहीं करोगे, तो आप सुस्ती और काहली का शिकार हो जाओगे। तो टाइम पर प्रैक्टिस किया करें, हर खास टाइम टेबल बनाए कि मुझे सुबह सवेरे क्या करना है, फिर आके क्या करना है, फिर क्या करना है, फिर क्या करना है, तब एक कामयाब ज़िंदगी पा सकते हो। तो इसीलिए एक ख़ास टाइम टेबल मुकर्रर की जाए, जैसे कि सर ने हमारा बनाया है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा टाइम टेबल काफ़ी बेहतर है, और मैं खुद अपने अंदर ये देख रहा हूँ कि मैं इंशाल्लाह
बहुत अच्छा ग्रूमिंग कर रहा हूँ। मैं एक तकरीबन 15 दिन मेरे हुए, मैं बहुत अपने आप में बहुत कुछ देख चुका हूँ जो सर ने मेरे में चेंजेस लाए हैं। तो थैंक यू सर इमरान। थैंक यू सो मच। नेक्स्ट आ जाओ बच्चे। नेक्स्ट आएगा हमारे स्टूडेंट जी। क्या नाम है बेटा आपका? बिलाल तैयब। बिलाल तैयब स्टार्ट करें। टुडे माय टॉपिक हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हा का एक वाक़या है कि एक दफ़ा हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हा की अनहो की एक मजलिस में दो शख्स नहीं, एक शख्स होता है, दो अशखास होते हैं। दो अशखास शामिल हुए। तो उन अशखास ने, उनमें से एक जो शख्स था उसने एक शख्स नहीं होता, शख्स होते हैं। एक शख्स की तरफ इशारा किया हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हा नहीं, अनहो को कि उसकी तरफ। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने पूछा कि क्या मसला है आपका? तो उस शख्स ने जवाब दिया कि ओके, थैंक यू सो मच। बैठ जाए। तलफ़्फ़ुज़ ही ठीक नहीं है आपका। नेक्स्ट टाइम हम ज़ाया नहीं करते अपना, ठीक? तैयारी करके हो ना, प्रिपरेशन करके आना। नेक्स्ट आ जाए आप बेटा। जनाब सदर और मेरे हम मकतब साथियों, अस्सलाम वालेकुम। आज जगह मिला है, इसका उन्वान है हज़रत मूसा की कौम पर जो अज़ाब था वो क्यों आया और किस तरह वो गलती माफ़ हुई। मैं अपनी अभी नीचे मत देखो बेटा, इसलिए बता रहा हूँ, सुनने वाले भी ये गलतियाँ करते हैं यूट्यूब पे, इसलिए मैं लाइव ये करूँ। आप इन बच्चों की तरफ देखना है, आई कांटेक्ट ठीक होना चाहिए, ठीक? अभी थोड़ा आहिस्ते से आप बेहतर होना चाहिए ना। अभी हंसते थे शुरू में, वो ख़त्म हो गए। शुक्र है। दूसरे हंसना बच्चा होता है इमेच्योर हंसते हैं। शुक्र है आप में थोड़ी सी मेच्योरिटी पैदा हो गई है अभी। ओके, कैरी ऑन। जनाब सदर, मैं अपनी तकरीर का उन्वान। जनाब सदर नहीं है यहाँ पे, कोई सदर नहीं है, जेंटलमैन कहना है। वहाँ पे जेंटलमैन होंगे, ठीक सर, ठीक है? क्या कहोगे? जेंटलमैन। डियर जेंटलमैन, हाँ, यस। मूसा का मैं वाक़या बयान कर मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या बयान करते चलता हूँ कि उनकी जब कौम पे बहुत अरसे से बारिशें नहीं हो रही थी, सब्जियाँ फल पक नहीं रहे थे, हर चीज़ बंजर हो रही थी, ज़मीन बंजर हो रही थी। ताकि जैसे कि आप लोग जानते होंगे कि बारिश ना हो तो ज़मीन बंजर हो जाती है, जो चीज़ें उधर उगने वाली होती हैं वो नहीं उग सकती। तो सारे लोग हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आए। उन्होंने कहा कि हज़रत मूसा, आप अल्लाह ताला से दुआ करें कि बारिश हो, ताकि ये जो बंजर हुई ये ज़मीन ये खुश्क हाल हो सके। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम 70,000 कौम के बंदों को लेकर समंदर के पास चले गए और उन्होंने जाकर अल्लाह ताला से वहाँ दुआ की, या अल्लाह बारिश अता फरमा दे, यहाँ लोगों की ज़िंदगी मुश्किल में है। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने बहुत दुआएं मांगी, बहुत अरसा दुआएं मांगते रहे, लेकिन दुआ कबूल नहीं हो रही थी। तो एक दिन हज़रत मूसा अकेले गए और अकेले हज़रत अल्लाह ताला से मुखातिब होकर कहा कि या अल्लाह, मेरे और तेरे दरमियान कोई फ़र्क आ रहा है जो तू मेरी दुआ कबूल नहीं कर रहा। अल्लाह ताला ने मुखातिब होकर कहा कि मेरे बंदे, अल्लाह ताला ने फरमाया मेरे बंदे, मैं इसलिए तुम पर बारिश नहीं बरसा रहा क्योंकि तुम्हारी कौम में एक शख्स है जिसने 40 साल मेरे मेरी जो गुनाह किए हैं और इतने ज़्यादा गुनाह किए हैं कि मैं उसको माफ़ करके बहुत ज़्यादा माफ़ किया है, लेकिन अभी तक भी वो गुनाह कर रहा है। तो उस शख्स को बोला जाए कि वो इस कौम से निकल के बाहर चले जाए, मैं आपकी कौम पे बारिश अता फरमा दूंगा। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने बोला कि या अल्लाह, ये इतना ज़्यादा बड़ा पैगाम मैं कैसे लोगों तक दे सकता हूँ। तो हज़रत अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए बंदे, ए मूसा, तू लोगों से मुखातिब हो, लोगों को जमा कर, तू ऐलान फरमा, तेरी आवाज़ लोगों तक पहुँचाना मेरा काम है। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने पूरी कौम को अपनी इकट्ठी किया, फिर उन सब से मुखातिब होकर यही कहा कि तुम सब में एक शख्स है जिसने बहुत ज़्यादा गुनाह किए हैं, ठीक है, और वो कौम से निकल जाए, अल्लाह ताला बारिश फरमा देंगे। तो उस शख्स ने, उस कौम में शरीक था उस टाइम, तो उस शख्स ने बोला, या अल्लाह, अगर मैं यहाँ से निकल गया तो मैं किसी का मुँह दिखाने के लायक नहीं रहूँगा और मैं किसी को मुँह दिखाने के लायक नहीं रहूँगा। या अल्लाह, मुझे माफ़ कर दे, मैं आइंदा से गुनाह नहीं करूँगा। तो अल्लाह ताला ने, उसने सच्चे दिल से अल्लाह ताला से माफ़ी मांगी, तो अल्लाह ताला ने उसको माफ़ फरमा दिया और उसी वक्त बारिश होनी शुरू हो गई। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने ये जब माजरा देखा तो अल्लाह ताला से फरमाया
کہ یا اللہ یہ ماجرا کیا ہے. آپ نے تو کہا تھا کہ وہ شخص اس قوم سے نکل جائے تو میں بارش برساؤں گا, لیکن ابھی تک کوئی بھی شخص اس قوم سے باہر نہیں گیا. یہ کیسے ہوا؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس نے میرے سے سچے دل سے معافی مانگ لی اس شخص نے, تو اس لیے میں نے اسے معاف فرما دیا. ٹھیک ہے, آج اس تقریر سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہم جتنے بھی گناہ کر دیں لیکن ہمیں اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ کر جانا ہے. اور میری آج اس تقریر کا کرنے کا موضوع یہ تھا, اس وجہ سے میں نے یہ تقریر کی ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ سے اپنی گناہوں کی معافی مانگنی چاہیے تاکہ اللہ تعالیٰ ہمیں معاف فرمائے اور اس عذاب سے ہمیں نکالے. شکریہ. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ. کلیپنگ کرتے ہیں, اچھا بولا بچے. پریپریشن کر کے آنا ہے, ٹھیک ہے. جو بچے تیاری کر کے آتے ہیں اچھا بولتے ہیں. ابھی تھوڑا بہتر ہوئی ہے پہلے سے. ابھی آپ کو 10 پہ امپرومنٹ کی ہے, 8 اٹک کے پھر بول رہے ہیں اٹکتے ہو. اچھا, یہ اٹکنا ختم کر دیں, اٹکنا. اور پیغمبر کے لیے علیہ السلام کا ساتھ کہنا ہے, پیغمبر کے لیے اور جو صحابی ان کے رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور پیغمبر کے لیے علیہ السلام. جی نیکسٹ آ جائیں ذوال نورین. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. پیارے دوستوں, آج جو عنوان جس پہ میں لب کشائی کرنے والا ہوں وہ ہے ماحولیاتی آلودگی. جیسا کہ ہم لوگ سب جانتے ہیں کہ آج کل ہم کہیں بھی دیکھ سکتے ہیں ہر طرف آلودگی بہت زیادہ ہے, اور ہمارا خاص طور پر ہمارا ملک پاکستان, اس میں بھی آلودگی بہت زیادہ ہو رہی ہے. ماحولیاتی آلودگی 3 طرح کی ہوتی ہے, ایک زمینی ہوتی ہے, ایک پانی میں ہوتی ہے اور ایک ہوائی آلودگی ہوتی ہے. یہ تینوں پاکستان میں موجود ہیں. ہم ہر طرح سے اس کو روک سکتے ہیں. ہم اس آلودگی کو روکنے کے لیے انسان کا جو ہے سوچ بھی بہت زیادہ کردار اس میں ہے, سوچ کا بھی. ہم اپنی سوچ کو اچھا کریں. ابھی ڈسٹ بن ہوتی ہے یہاں پہ قریب ہوتی ہے, ہم اس میں گند نہیں پھینکتے, باہر پھینک دیتے ہیں. ہم اس کے اندر پھینک دیں, ہمارا کچھ نہیں جائے گا. بس صفائی نصف ایمان ہے, یہ بھی ہے صفائی نصف ایمان ہے. ہم یہ سوچ کر بھی کر سکتے ہیں. ہر چیز کے لیے صفائی ضروری ہے. جہاں صفائی ہوتی ہے وہیں پہ لوگ رہنا ہی پسند کرتے ہیں. تو ہمیں چاہیے کہ اس کے لیے ہم الگ الگ اقدامات کریں صفائی کے لیے اور آلودگی کو ختم کریں پاکستان سے. یہ ہمارا ملک ہے, ہمیں چاہیے اپنے ملک کو صاف ستھرا رکھیں. تھینک یو. اچھا بولا, کریپنگ کر دیں بچے کے لیے, کافی بہتر ہے. آپ ڈیکریز ہوئی ہیں, ٹھیک ہے, ڈیکریز آپ ہوئی ہیں. نیکسٹ آ جاؤں. السلام علیکم سر. بیٹا سر نہیں کہنا نا, میں نے بتایا ان بچوں کو مخاطب کرنا ہے. آپ نے ان کو سکھانا ہے. جو سامنے آپ کا پینل بیٹھا ہوا ہے آپ نے ان کو سکھانا ہے. آپ ان کے ابھی ٹیچر ہیں یہاں پہ بولتے ہوئے, ٹھیک ہے. آہستہ سے آپ کی تربیت ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ. چلیں. السلام علیکم جنٹلمین. آج میرا نام رافع ہے اور آج میرا ٹاپک ہے کہ لالچ بری بلا ہے. لالچ بری بلا ہے. تو اسی پہ میں ایک چھوٹی سی شارٹ نوٹ کر لیں, اسٹوری ٹائپ سی کچھ ایسی. تو میرا آج کا ٹاپک ہے لالچ بری بلا ہے. تو اسی میں ایک چھوٹا سا اسٹوری ٹائپ سی ہے, میں آپ کو سنانا یا بتانا چاہتا ہوں. تو اس پہ ایک اسٹوری ہے, بتاتا ہوں آپ کو میں. 3 دوست ہوتے ہیں, جا رہے ہوتے ہیں اپنے گاؤں سے, جیسے ہم یہاں پر تربیت کرنے آئے ہیں. تو وہ جا رہے ہوتے ہیں فارسٹ سے, ولیج سے اپنے گھر ادھر جا رہے ہوتے ہیں سٹی میں تیاری کرنے کے لیے یا پڑھنے وغیرہ کے لیے. تو لالچ ان میں بہت ہوتی ہے. تو جا رہے ہوتے ہیں وہ ادھر سٹی میں, بیچ میں فارسٹ میں سے نکلتے ہیں, جنگلات میں پہنچتے ہیں. تو ان کو ایک بیگ ٹائپ سا ملتا ہے, گولڈ سے بھرا ہوا بیگ. 3 دوست ہوتے ہیں وہ, تو اس میں گولڈ پورا بھرا ہوا ہوتا ہے. تو 3 دوست ہوتے ہیں بہت لالچی. تو جا رہے ہوتے ہیں, تھوڑا سا آگے جاتے ہیں تو ایک فرینڈ نے اس کو بتایا کہ وہ دیکھو کہ بیگس بہت چمک رہا ہے گولڈ سے. تو ایک دوست اس کو بتاتا ہے, تو وہ دوسرا دوست جو ہے بیگ کے پاس جاتے ہیں. تو بیگ دیکھ کے وہ سرپرائز ہو جاتے ہیں کہ یہ بیگ ہمیں کیسے مل گیا. اور سرپرائز, انہوں نے پہلے کبھی گولڈ نہیں دیکھا تھا. انہوں نے چلے بیگ دیکھ لیے, گولڈ دیکھ لیے. تو اس کے پاس پہنچے, انہوں نے سب کچھ بیٹھ کے انہوں نے کہا کہ ہم اس 3 دوست ہیں تو بیگ کو ہم 3 دوستوں میں تقسیم کر لیتے ہیں. تو ان تینوں دوستوں نے بیٹھ کے ٹری کے نیچے چھاؤں میں تقسیم کرنے لگے. تو ایک دوست نے کہا کہ 2 دوستوں نے کہا ایک دوست کو کہ بھوک لگ رہی ہے.
انہوں نے دو دوستوں نے ایک دوست کو کہا کہ ہمیں فوڈ چاہیے، تو بھوک لگ رہی ہے، تو آپ جا کے یہ پیچھے جو ولیج ہے اس میں سے جا کے کھانا لے آؤ. تو وہ کھانا لینے چلا گیا، جو تیسرا دوست تھا کھانا لینے چلا گیا، پیچھے جو ولیج تھا اس میں سے کھانا لینے چلا گیا. کھانا لینے دیر ہوگی، وہ ویٹ کرتے رہے. تو پیچھے سے انہوں نے جو دو فرینڈ تھے، پیچھے سے ان دونوں نے، وہ جو ایک ولیج میں پیچھے گیا تھا اس نے ان پہ منصوبہ بنایا کہ ہم اس کو مار دیتے ہیں اور جو دو دوست ہم ہیں اس پہ ہم تقسیم کر لیتے ہیں اور اس کو چھوڑ دیتے ہیں. تو جو دو دوست تھے انہوں نے اپنے آپ کو لالچ آ گئی ان کو، اور دو دوستوں نے، وہ حالانکہ بیسٹ فرینڈ تھے، تو ان دو دوستوں نے تقسیم اپنے آپ میں کرنا شروع کر دیا. تو پیچھے سے تیسرا دوست بھی آ گیا، کھانا لے کے آیا. تو وہ تیسرا دوست بھی لالچی، جب یہ دو دوست لالچی تو وہ تیسرا بھی لالچی. اس نے کھانے میں ملا دیا زہر. اس میں لالچ آئی کہ اس نے دونوں کو مارنے کی کوشش کی، اور دو دوست اس کے لیے منصوبہ بنا رہے اور جو ایک دوست تھا وہ اس کے لیے منصوبہ بنا رہا. تو جو کھانا لینے گیا تھا اس نے کھانے میں ملا دیا زہر. وہ زہر لے کر آتا ہے، وہ کھانا لے کر آتا ہے زہر ملایا ہوا کھانا، تو ان کو دیتا ہے کھانا کہ آپ کھائیں، کوئی مسئلہ نہیں، مجھے بھی بھوک نہیں ہے. وہ دو دوست کہتے ہیں کہ آپ کیوں نہیں کھا رہے؟ تو کہتا ہے مجھے بھوک نہیں. وہ کہتے ہیں کہ مجھے بھوک نہیں ہے، آپ کھا لو. کہتے ہیں ٹھیک ہے، آپ کو کوئی مسئلہ نہیں، ہم کھا لیں. تو وہ ان دو دوستوں جو تھے وہ آرام سے انہوں نے کھانا کھا لیا. وہ تھوڑی دیر گزری تو وہ پانی مانگنے لگ گیا. وہ جو دو دوست تھے انہوں نے کھانا کھا لیا، تو تھوڑی دیر گزری تو انہوں نے پانی مانگنے کی کوشش کی. حالانکہ پانی پیچھے نہر تھی تو نہر سے پانی لا سکتے تھے دو دوست. وہ جو تیسرا دوست ہے جس نے کھانا نہیں زہر ڈال کے دیا تھا ان کو، تو وہ لا کے دے سکتا تھا، لیکن اس نے لا کے دیا نہیں. اتنی ان کی طبیعت خراب نہیں تھی کہ وہ آرام سے دو دوست تھے اس کو ایک دوست کو مار سکیں. تو جو دو دوست تھے انہوں نے بھی جو پانی واٹر پڑا تھا اس کے اندر زہر ملا دیا. جب واٹر بوٹل پڑی تھی تو جو اس نے جو کھانا لے کر آیا تھا اس نے جو پہلی بوٹل پانی پیا وہ اس سے مر گیا. شہید تو نہیں کریں گے، مر گیا. اور جو دو دوست تھے انہوں نے جو کھانا کھایا وہ اس سے مار گیا. تو یہ میں آپ کو میرا ٹاپک تھا یہ آج کا کہ لالچ بری بلا ہے. لالچ نہیں آنی چاہیے. نیگیٹیوٹی جیسے سر احمد نے ہمیں بتایا کہ نیگیٹیو سوچو گے تو وہ کام ہو جائے گا، پازیٹیو سوچو گے تو وہ کام بھی ہو جائے گا، لیکن وہ اچھا کام ہے. پازیٹیو جیسے آپ سوچ رہے ہو کہ میں نے آرمی میں جانا ہے، میں فرسٹ ٹائم جاتے ہو آپ فیل ہو جاتے ہو، پھر سیکنڈ ٹائم آپ نے دوبارہ جو اپلائی کرنا ہے، تو انشاءاللہ آپ بار بار ہار کرنے والوں کی ہار نہیں مانتے وہ، تو آپ نے دوبارہ اپلائی کرنا ہے تو انشاءاللہ پھر ایک بار آپ ہو جاؤ گے. تو لالچ بری بلا ہے. میرا یہ آج کا ٹاپک تھا. تو لالچ نہیں آنی چاہیے، نیگیٹیوی. تھینک یو. اب یہ بچہ نا امپرومنٹ کر رہے ہیں، نیچے نہیں دیکھتا ہے. نیچے دیکھ کیا بولتے ہو، زیادہ کیا نیچے دیکھتے ہو. نیچے نہیں دیکھنا، ان کو فیس کرو. آئی کانٹیکٹ ٹھیک ہونا چاہیے. اگر آپ آئی کانٹیکٹ ٹھیک ہو تو آپ سمجھیں گے اچھا بول رہے ہیں. تو آہستہ آہستہ بولو، تیز سے بولنے کی ضرورت نہیں ہے. آہستہ آہستہ اوپر آپ نے ترقی کرنی ہے. ٹھیک ہے. اس ویڈیو کو آگے شیئر بھی کر دیں اپنے تمام دوستوں کو جتنے اسٹوڈنٹ بیٹھے ہوئے ہیں. اور کچھ بچے کہیں ڈیمو کے طور پر ہم کلاس لینے آ جائیں، کوئی مسئلہ نہیں، ڈیمو کلاس لیں. ایک کلاس نہیں، پورا دن ہمارے ساتھ رہنا ہے ڈیمو کے طور پہ. صبح سے لے کے کلاس ایک نہیں لوگے بیٹا، جو بھی کہتا ہے ڈیمو کے طور پہ پورا دن رہنا ہے. پھر 4:45 ادھر اٹھو گے اور رات 1 بجے تک ڈیمو ہوتا ہے. پھر اس کے بعد فیصلہ کرنا کہ رہنا بھی چاہتا ہوں کہ نہیں. ادھر ٹف ہوتا ہے ماحول. باقی اکیڈمی میں 2 گھنٹے کلاس یا 3 گھنٹے کلاس ہوتی ہے، یہاں ایسا نہیں ہے، پورے شیڈول اس کو فالو کرنا ہے. نہیں کر پاؤ گے تو پھر کلاس میں آؤ. پھر مجھے لکھ کے دو گے، میں فزیکل میں خود پاس کر لوں گا، میڈیکل میرا ایشو ہے میں خود کروں گا، فزیکل میری اپنی ذمہ داری ہے، مجھے لکھ کے والے سے سائن کروا کے دینا ہے. ادروائز اگر یہاں چلو گے پورا کمپلیٹ پاس کرنا ہے ٹیسٹ، تو پھر آپ نے چلنا اسی طرح سائن کرنے پڑیں گے انسٹرکشن پہ جو میں آپ لوگوں سے کروائے ہیں. میرے مطابق آپ نے چلنا ہے. میں نے آپ کے ساتھ نہیں چلنا، آپ لوگوں نے میرے ساتھ چلنا ہے. تب آپ کامیاب ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ. وقت کی پابندی بھی کرو گے اور جو چیزیں بتائی جاتی ہیں ڈسپلن کے حوالے سے اس کو فالو کریں گے. ادروائز سروائیو کرنا مشکل ہو جائے گا آپ کے لیے. ٹھیک ہے.